अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त शाहज़ेब इरशाद और मेरे चैनल नॉलेज हब में खुश आमदीद। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं धान की एक बीमारी के हवाले से। इस हवाले से काफ़ी हमें क्यूरीज आई थी, जिसमें काफ़ी किसान भाई बताना चाह रहे थे कि जनाब इस बीमारी का हमला है तो इसकी क्या निशानियां हैं, इसको हम कैसे कंट्रोल कर सकें। इस हवाले से आप कोई वीडियो बनाएं और हमारी जो मालूमात है उसमें इजाफा करें। तो जनाब, जिस बीमारी के बारे में आज बात करने वाला हूँ उसकी आपको तस्वीर भी नज़र आ रही होगी, जिसको आम तौर पर राइस ब्लास्ट या धान का भभका भी कहा जाता है, या कुछ लोग इसको भभका बुलाते हैं, कुछ लोग इसको ब्लास्ट बुलाते हैं। तो इस बीमारी के हवाले से मैं आपको तफसील से बताऊंगा। तो ये वीडियो जो है ये बड़ी छोटी सी वीडियो है और आपने मुकम्मल देखनी है, ताकि इसमें कोई भी जो मैं आपके साथ इन्फॉर्मेशन शुरू करूं या इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करूं तो उसमें मतलब जो चीज़ मैं आपको बताना चाहूँ वो आपको समझ आ जाए। तो मैं मज़ीद वीडियो को लंबा नहीं करता, तो शुरू करते हैं इस वीडियो की बीमारी की पहचान के वजह से कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपकी जो धान की फसल है उस पे ये बीमारी लगी हुई है या नहीं लगी हुई। अलबत्ता काफ़ी टाइम हो गया है और ये वीडियो मैं काफ़ी लेट बना रहा हूँ, क्योंकि काफ़ी इलाकों में इस बीमारी का अभी हमला हो चुका है, लेकिन अभी भी कुछ ऐसे इलाके हैं जहाँ पर फसल भी मतलब अपनी मुकम्मल मतलब अभी मुंजर बनी हुई है, लेकिन मुकम्मल तौर पर जो फसल है वो बिल्कुल पकने के करीब करीब है, लेकिन अभी भी उसमें ये बीमारी मौजूद है। तो इस वाले से मैं ये छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ। तो आप सब दोस्तों से गुजारिश है कि आपने इस वीडियो को मुकम्मल देखना है। तो जब बात करते हैं इस बीमारी की पहचान की, तो आपको तस्वीरें नज़र आ रही होंगी। दरअसल ये जो राइस ब्लास्ट है या जिसको हम भभका कहते हैं, ये एक फफूंदी से फैलने वाली बीमारी है। और इस बीमारी की निशानी ये होती है कि जो आपकी धान के मूंजर हैं, जो पत्ते हैं, जो उसकी गांठों के ऊपर निशान पड़ जाते हैं। इधर आप कोने में एक तस्वीर देख सकते हैं, यहाँ पर आपको पत्तों के ऊपर इस तरह के निशान नज़र आ रहे होंगे जो कि दरमियान से थोड़े से खुले से हैं और साइडों से बिल्कुल नोकदार हैं, जिस तरह एक आँख की एक शक्ल बनाते हैं। तो इसलिए कहा जाता है कि इसके जो निशान होते हैं, इसकी निशानी है कि लंबूतरा निशान होगा और आँख की इसने एक शक्ल बनाई होगी। ठीक है, जैसा कि आप देख सकते हैं दरमियान से ये सफ़ेद रंग का है और साइडों से जिस तरह जंग लगा हुआ हो और उसके बाद हल्की हल्की पीलाहट है। तो ये इसकी निशानी है पत्तों के ऊपर। अगर आप अपनी फसल में जाएं तो ये आपने लाजमी चेक करना है कि आपकी जो पौधे हैं क्या उनमें इस तरह के निशान हैं। काफ़ी और भी बीमारियां हैं जिनमें ब्लैक काले धब्बे पड़ते हैं, ठीक है, कुछ लंबूतरे से भी होते हैं, लेकिन इस बीमारी की ख़ास निशानी ये है कि पत्तों के ऊपर आँख की तरह के धब्बे बनेंगे जो कि साइडों से बारीक होंगे। दरमियान में एक सफ़ेद रंग का आपको एक स्पॉट नज़र आएगा, सफ़ेद रंग का। ठीक है, ये तो होगी पत्तों के ऊपर। दूसरा, जहाँ पर पौधे के अंदर मतलब जहाँ जहाँ पर पौधे जुड़े होते हैं, पौधों में जहाँ जहाँ पर गांठें बनी होती हैं, वो जगह काली होना शुरू हो जाती है। यहाँ पर आप दूसरी तस्वीर में देख सकते हैं कि जो आपका पौधा है उसके जो तने हैं उनका कलर जो है वो जंगनुमा हो गया है और काला काला हो गया है। ठीक है, तो ये भी एक उस बीमारी की निशानी है। तीसरा ये होता है कि इसके जो पत्ते होते हैं वो साइडों से बिल्कुल मतलब जो उनका दरमियानी हिस्सा होता है वो मटियाले रंग का हो जाता है और आहिस्ता आहिस्ता ये जो आँख नुमा धब्बे होते हैं ये बढ़ते जाते हैं साइज़ में, बढ़ते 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 आपका जो पूरा पत्ता है वो बिल्कुल पीला हो जाता है। जैसा कि आप नीचे एक तस्वीर में देख सकते हैं कि पूरा का पूरा पत्ता जो है एक किस्म का जिस तरह झुलस गया हो, जिस तरह किस्म का जल गया हो। ये निशानियां हैं इस बीमारी की। उम्मीद करता हूं ये आपको निशानियां समझ आ गई होंगी। अगर आपकी फसल अभी छोटी स्टेज पे है, आपने लेट कास्ट की थी, तो अभी इस बीमारी का काफ़ी हमला हो सकता है। तो आपकी इस बीमारी के लिए आपको ये जानना ज़रूरी है कि इसकी पहचान क्या है। उम्मीद करता हूँ पहचान समझ आ गई होगी। अब हम इसको ज़रा आगे लेके चलते हैं। आगे हम बात करते हैं कि ये बीमारी फैलती कैसे है। इस बीमारी को नेक्स्ट स्लाइड में बताऊंगा कि आप इसको कंट्रोल कैसे कर सकते हैं। अच्छा जी, ज़्यादा लंबी चौड़ी बात नहीं करूंगा, टू दी पॉइंट बात करूंगा कि इस बीमारी को जो देखा गया है, जो चीज़ आम तौर पर कि उन इलाकों में ये बीमारी ज़्यादा फैलती है जहां पर बारिशें बहुत ज़्यादा होती हैं, सूरज ज़्यादा देर के लिए नहीं निकलता। ठीक है, अगर हवा के अंदर नमी ज़्यादा रहे, चाहे कोई भी फंगस हो, चाहे वो गंदम की फंगस क्यों ना हो, चाहे वो कपास की फंगस क्यों ना हो, किसी भी फसल की फंगस क्यों ना हो, अगर उसके इर्द गिर्द माहौल में नमी ज़्यादा रहेगी तो ये बीमारी, कोई भी फंगस वाली बीमारी होगी तो वो भी ज़्यादा फैलेगी।
تو اس لیے آپ نے یہ کوشش کرنی ہے کہ اگر آپ کے علاقے میں بارش ہونے والی ہو تو آپ اس کو مزید پانی نہ لگائیں، ٹھیک ہے، آپ اس کو ذرا خشک رہنے دیں۔ اگر آپ اس کو مزید پانی لگائیں گے اس سے یہ ہوگا کہ آپ کے جو پودے کے یا فصل کے ارد کے جو کلائمیٹ ہے، جو انوائرمنٹ ہے، اس میں نمی زیادہ ہو جائے گی، اور جب نمی زیادہ ہو جائے گی تو یہ بیماری زیادہ تیزی سے پھیلے گی۔ دوسرا یہ بات دیکھنے میں آئی ہے کہ جن فصلوں کے اندر نائٹروجن والی کھاد بہت زیادہ استعمال کی جائے اس میں اس بیماری کا حملہ باقی فصلوں کی نسبت زیادہ ہوتا ہے۔ مطلب اگر آپ اپنی فصل میں نائٹروجن والی کھاد، جس میں سب سے پہلے یوریا بہت مشہور ہے جو کہ آپ تصویر میں دیکھ بھی سکتے ہیں، یوریا ہو گئی، گوبر کی کھاد ہو گئی، ڈی اے پی کے اندر بھی نائٹروجن ہوتی ہے، ٹھیک ہے، اگر آپ یہ کھادیں پودوں کو زیادہ دیں گے تو اس کے نتیجے میں بھی آپ کی جو فصل ہے اس میں یہ بیماری زیادہ پھیلے گی۔ تو یہ تھوڑا سا پس منظر تھا کہ اصل میں ہوتا کیا ہے، اور بات یہ ہوتی ہے کہ جب یہ اس بیماری کا حملہ شروع ہوتا ہے اور جب یہ اپنا سائیکل مکمل کر چکی ہوتی ہے تب جا کے ہمیں پتہ لگتا ہے کہ جناب ہماری فصل میں ببکا یا رائس بلاسٹ کی بیماری آ چکی ہے، اور تب ہم اس کے کنٹرول کی طرف جاتے ہیں۔ تو میری آپ سب سے گزارش ہے کہ آپ ویسے ہی جب آپ کی فصل لگائی ہوئی ہے تو آپ فصل میں مانیٹرنگ کیا کریں، فصل کے اندر جا کے پودوں کو چیک کیا کریں۔ ہو سکتا ہے درمیان والے پودے جو کہ دور سے بڑے صحت مند نظر آ رہے ہیں، ہو سکتا ہے جب آپ اندر جا کے دیکھیں تو وہاں پر کوئی بھی بیماری یا کسی بھی کیڑے کے اثرات ہو سکتے ہیں، اس پہ کیڑوں کا حملہ ہو سکتا ہے، کوئی بیماری ہو سکتی ہے۔ تو آپ کو ابھی اس کی پہچان بھی سمجھ آ گئی، یہ پھیلتی کس طرح ہے یہ بھی سمجھ آئے گی، کیونکہ اگر آپ کسی چیز کو روکنا چاہتے ہیں نا، کوئی بھی بیماری کوئی بھی بیماری ہے، اگر آپ مثال دیکھ لیں، یہ آج کل جو کرونا کا بھی سسٹم چل رہا ہے، کرونا کی بیماری بھی پھیل رہی ہے، تو سب سے پہلے ہمیں یہ دیکھنا ہوتا ہے کہ یہ بیماری پھیل کیسے رہی ہے، ٹھیک ہے، پھر ہم اس طریقے کو جس وجہ سے یہ پھیل رہی ہوتی ہے اس طریقے کے اوپر نظر رکھ کے، اس طریقے کو کنٹرول کر کے ہم اس بیماری کے پھیلاؤ کو بھی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ چلیں ابھی ویڈیو کے آخری حصے میں چلتے ہیں جہاں میں آپ کو اس کے کنٹرول کے حوالے سے بتاتا ہوں کہ آپ کن چیزوں سے اس کی مینجمنٹ کر سکتے ہیں، کن چیزوں سے آپ اس کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلے تو آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ آپ وہ بیج کاشت کریں جس کے اوپر پہلے یہ والی بیماری کبھی آئی نہ ہو۔ اگر آپ ایسا کرتے ہیں کہ اس دفعہ آپ نے فصل لگائی، فصل کے اوپر اس بیماری کا حملہ ہو گیا، حملہ ہونے کے بعد ٹھیک ہے آپ نے اس کا کنٹرول نہیں کیا، آپ کیا کرتے ہیں اگلے سال کے لیے اسی فصل سے ایک بیج رکھ لیتے ہیں، اور جب آپ اگلے سال یہ بیج لگائیں گے تو دوبارہ، کیونکہ بیج آپ کا پہلے سے متاثرہ ہے، اس میں اس کی علامات، اس کے جو سپورز ہوتے ہیں وہ زندہ رہتے ہیں، اور جیسے ہی آپ اس کو دوبارہ لگاتے ہیں تو اس بیماری کا حملہ ہوتا ہے۔ اس لیے ریکمنڈ کیا جاتا ہے کہ آپ ایسا بیج استعمال کریں جو اس بیماری سے متاثرہ نہ ہو، جو بالکل پاک ہو۔ نمبر 2، آپ نے یہ دھیان رکھنا ہے کہ اپنی فصل کی کاشت کے اندر آپ نے تاخیر نہیں کرنی، بہتر ہے کہ آپ پچھیتی کاشت کی طرف نہ جائیں۔ اور اگر آپ کی زمین میں دیکھتے ہیں کہ اس طرح کے پودے کافی زیادہ ہیں، آپ فصل کی کٹائی بھی کر لیتے ہیں، تو اکثر لوگ فصل کی جو باقیات ہوتی ہیں ان کو آگ لگا دیتے ہیں، جو کہ ایک اچھا طریقہ نہیں ہے۔ بجائے آپ اس کو آگ لگانے کے، آپ اس میں تھوڑا سا مزید اور خرچہ کر کے اس فصل کی جو بقایا جات ہیں اس کو زمین میں مکس کر دیں۔ زمین میں مکس کریں گے، اس سے آپ کی زمین کے اندر جو ہے آرگینک میٹر زیادہ ہو جائے گا، اور جب بھی آپ فصل لگانا شروع کریں کوئی بھی اگلی فصل، تو زمین کے اندر آپ نے ایک کیمیکل ملے گا فوسٹائل ایلومینیم کے نام سے یا تھائیوفینیٹ میتھائل کے نام سے، جو کہ سوائل بیسڈ پھپھوندی کش زہر ہوتے ہیں۔ اگر آپ ان کو مکس کر کے زمین میں فلڈ کر دیں گے تو زمین کے اندر جو اس کے سپورز موجود ہوں گے، یا زمین زیادہ دیر دھوپ میں رہے گی، کوئی فصل نہیں رہے گی، تو یہ بیماری کے جو سپورز ہوتے ہیں وہ اندر مر جاتے ہیں، ختم ہو جاتے ہیں۔ اور کھادیں آپ اتنی استعمال کریں جتنی آپ کی فصل کو ضرورت ہے۔ اگر آپ اس کو زیادہ کھادیں دیں گے تو میں ابھی آپ کو بتا چکا ہوں کہ جس فصل کے اندر کھادوں کا استعمال زیادہ ہوتا ہے اس میں بھی یہ بیماری زیادہ پھیلتی ہے۔ اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جناب حملہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے تو اس کے لیے آپ ایسے پھپھوندی کش زہروں کا استعمال کیجیے گا جن کا تعلق ٹرائزول پھپھوندی کش زہروں کے گروپ سے ہے۔ جتنے بھی پھپھوندی کش زہریں ہیں ان کا ایک گروپنگ بنائی ہوئی ہے کہ اپنی سمجھنے کے لیے آپ نے دیکھنا ہے جن کیمیکل کا تعلق ٹرائزول گروپ سے ہے آپ نے ان کے پھپھوندی کش زہر استعمال کرنے ہیں، جیسے ڈائی فیناکونازول،
پروپیکینازول، ہیگزاکونازول، یہ جتنے بھی زول فیملی کی فنجی سائڈز ہیں یہ آپ اس بیماری کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ امید کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو آپ نے ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کرنا ہے۔ نیچے آپ کو ایک لال بٹن نظر آ رہا ہوگا، آپ اس کو جب سبسکرائب کریں گے تو نیکسٹ ٹائم میں جو بھی ویڈیو ڈالوں گا آپ کو اس کی اپڈیٹ ملے گی۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔